السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے آپ یہ والی ویڈیو دیکھیے, اور اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریے, شیئر کریے, سبسکرائب کریے. اور یہ مارے اماں بیماری ہے, ہم کو پکارو اللہ کو, پکارو اللہ قرآن میں اس کا طریقہ بتلاتا ہے. سورہ انبیاء صرف ایک سورہ کو پڑھ لیجئے, ایوب علیہ السلام ہے, بیمار ہو گئے, اتنے بیمار ہو گئے, اتنے بیمار ہو گئے, بعض احادیث میں آتا ہے کہ ان کا پورا جسم سڑنا شروع ہو گیا. اللہ کا احسان ہے, ہم کو تو آج چھوٹی چھوٹی بیماریاں, اگر ہوتی بھی ہے تو چھوٹی چھوٹی بیماریاں ہوتی, اتنی بھی بری نہیں ہوتی کہ ہمارے جسم سے کیڑے جھڑنا شروع ہو, نہیں ہوتی نا. پیٹ میں درد, پیٹ میں درد, سر میں درد, پیروں میں درد, یہ درد وہ درد, لیکن ان دردوں میں ہم کبھی, کیا ہم نے کبھی اللہ کو پکارا؟ غور کرو اپنے اوپر. ایوب علیہ السلام, اللہ نے بیماری دی, معلوم تھا کہ جس رب نے بیماری دی وہی رب ان کی بیماری کو دور کرے گا. پکارتے ہیں مسنی الضر وانت ارحم الراحمین, اے یا رب مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو رحم کرنے والوں میں سب سے بہترین رحم کرنے والا ہے. میرے اور آپ کے لیے نسخہ بتا دیا گیا, میرے اور آپ کے لیے ایک بہترین ریسیپی بتا دی گئی جس کے ذریعے میں اور آپ اپنی بیماریوں کو دور کر سکتے. دیکھو قرآن بتا رہا نا, بیماری ہے, درد ہے جسم میں, تکلیف ہے, پکارو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو, مسنی الضر وانت ارحم الراحمین, اللہ مجھے تکلیف ہو رہی ہے, اللہ تو رحم کرنے والا ہے, اللہ تو رحم کرے گا, اللہ مدد کرے گا.